بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 31ویں نشست ہے. اس نشست میں اور آنے والی نشست میں انشاءاللہ ہم وہ باتیں آپ کے سامنے ذکر کریں گے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جو ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہونے کے بعد جو فترہ تھا، فترۃ الوحی، تو دوسری وحی کے آغاز کے دوران جو چیزیں تھیں وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں گی، لیکن نہایت اختصار کے ساتھ ایک دو نشستوں میں. اس لیے کہ ہمارا جو اصل مقصود ہے ان نشستوں میں وہ ہے اللہ کی قرآن مجید کی تفسیر بیان کرنا. ایسا نہ ہو کہ ہم قرآن مجید کی تفسیر بیان کرنے کے یعنی ضمن میں یعنی سیرت کا اتنا زیادہ پہلو آ جائے اور فقہی مباحث کا اتنا غلبہ ہو جائے کہ موضوع الگ ہو جائے. اس لیے کہ بعض اہل علم کہتے ہیں کہ امام قرطبی رحمہ اللہ کے جو الجامع احکام القرآن ہے یا ابو حیان کی البحر المحیط ہے، اس میں لغت کا اتنا پہلو غالب ہے کہ وہ تفسیر نہیں، لغت کی کتاب ہے. اور امام قرطبی کی تفسیر کے بارے میں کہا گیا کہ فقہی مباحث پر مبنی کتاب ہے. تو ایسی کوئی چیز غالب آ جاتی ہے، تو یہاں ہم سیرت کے پہلو کو غالب نہیں کرنا چاہتے ہیں، صرف یہ بتلانے کے لیے کہ اس دوران ہوا کیا ایک دو نشستوں میں، پھر ہم اپنی تفسیر مستقل اس کو ربط کر کے رکھیں گے انشاءاللہ. صحیح بخاری کی جو طویل حدیث ہے کتاب بدی الوحی میں، حدیث عائشہ، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جب وحی نازل ہوئی اور ابتدائی پانچ آیتیں آپ کو پڑھائی گئیں، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں کہتی ہیں کہ فرجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سے ہم بات کا آغاز کرتے ہیں بات کی. تو ام المؤمنین عائشہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام وہاں سے جب لوٹ کر کے آئے، یعنی پہاڑ سے نیچے اترے آپ، تو کہتے ہیں کہ یرجف فؤادہ، آپ کے دل میں ایک کپکپاہٹ تھی، یعنی لرزہ تاری تھا، گھبراہٹ تھی آپ کو. مطلب ایک جو عادتاً آپ پہاڑ سے نیچے آیا کرتے تھے ضرورتاً، وہ کیفیت نہیں تھی، ایک الگ کیفیت تھی اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. اس حالت میں آپ نیچے آئے اور خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، تو آپ نے بس ایک ہی بات کہی کہ زمیلونی زمیلونی. عربی زبان میں زمیلونی عموماً اسی وقت کہا جاتا ہے جب ہوتا ہی نہیں کبھی کوئی ایک خوفناک چیز دیکھ لے، ایک گھبراہٹ ہو، اور اس ڈر کی وجہ سے آدمی گھر کے اندر آ جاتا ہے اور پھر اس پر بخار طاری ہو جاتا ہے اور وہ اوڑھ کر کے سونا چاہتا ہے. المدثر میں وہ معنی نہیں آتا ہے، الدثار میں عمومی طور پر وہ معنی آتا ہے کہ ایک آدمی بے قابو ہو کر کے غفلت کی نیند سو جائے، یعنی ابھی کوئی صورتحال نہیں ہے، ابھی اس کے پاس کوئی خاص کام نہیں ہے اور ایک لمبی نیند سویا ہوا ہے، اس کے لیے وہ الدثار کا لفظ آتا ہے. دثیرونی دثیرونی، یعنی ابھی ایک طویل مدت کے لیے مجھے جو آرام کرنا ہے. لیکن جو تزمیل میں جو بات آتی ہے وہ یہ کہ جو ہے ایک خوف، ایک دہشت، اس سے ایک آدمی ڈر کی وجہ سے آرام کرنا چاہتا ہے، تو وہ بات آتی ہے اس کے اندر. تو کہا کہ زمیلونی زمیلونی، اور آپ کو چادر اڑائی گئی اور اللہ کے رسول سوئے صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت تک آپ نے آرام کیا، حتی ذہب عنہ الروع. یہ بات حالانکہ ام المؤمنین عائشہ کہہ رہی ہیں رضی اللہ عنہا، آپ صاحب واقعہ تو نہیں ہیں لیکن مراسل الصحابہ حجہ. تو اس اعتبار سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل سے جب خوف گیا، یعنی حتی ذہب عنہ الروع، یہ الروع والی بات ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں بھی کہی گئی ہے قرآن مجید میں سورہ ہود میں. تو جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے دل سے یہ خوف جاتا رہا تو آپ بیدار ہوئے، اور ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کو پوری یعنی خبر دی، آپ کو سارے حالات سے واقف کروایا. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، لقد خشیت علی نفسی. یہ جو ڈر تھا اللہ کے رسول کو، کس بات کا ڈر تھا آپ کو؟ اس میں کافی باتیں کہی گئی ہیں. اگر آپ فتح الباری کا جو ابتدائی حصہ ہے مراجعہ کریں گے تو آپ کو تقریباً 10 اقوال ملتے ہیں، وہ سب سنانے ہمارا مقصود نہیں ہے، نہ ہمارے موضوع میں داخل ہے. لیکن اللہ کے رسول کو اس کا خوف تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اس چیز کو سننے کے بعد ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جو اللہ کے رسول کے ساتھ بحیثیت ایک بیوی جو زندگی آپ نے گزاری تھی، آپ نے جو باتیں جو اور جو کردار اللہ کے رسول کا دیکھا تھا،
کہا کہ علی الفور کلہ، یعنی کلہ کہتے ہیں النفی والابعاد، یعنی مستبعد ہی، یعنی بعید ہے، یعنی آپ سے تو بعید ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ رسوا کر دے، آپ کو کوئی چیز ضرر پہنچا دے، کیونکہ آپ ایسے نہیں ہیں. یہ جو کلہ جو آپ کی زبان سے آغاز میں جو نکلا، اس میں ایک لطیف استدلال جو ہے کیا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ، فتح الباری میں، صحیح بخاری میں حدیث کئی جگہوں پر ہے، کتاب التفسیر میں بھی ہے، کتاب بدیل الوحی میں بھی ہے، اور کتاب التعبیر میں بھی ہے. تو کتاب التفسیر میں جو سورۃ العلق کی تفسیر کے ضمن میں اس حدیث کو لائے ہیں، وہاں لکھا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ کہ یہ جو پانچ آیتیں نازل ہوئی ہیں سورۃ العلق کی، اس کے بعد جو ایک مدت کے بعد جو چھٹویں آیت جو نازل ہوئی تھی، آغاز میں اللہ نے کہا کہ کلّا، اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے بھی ان پانچ آیتوں کی جو نزول سے متعلق جو باتیں سنی، سننے کے بعد اللہ کے رسول کے لیے جو پہلا جو ان کی زبان سے جو حرف نکلا، کہا کہ کلّا، کہا کہ کیا مطابقت ہے اس میں. ایسے ابن حجر نے ایک نقطہ بیان کیا ہے رحمہ اللہ. بہرحال اللہ کے رسول علیہ السلام سے ام المؤمنین خدیجہ نے کہا کہ کلّا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یعنی آپ کے جو اخلاق ہیں، آپ کا جو کردار ہے، آپ کو تو رسوا نہیں کر سکتا. اس لیے کہ جو بیوی ہوتی ہے وہ اس کی مطلب یعنی تعریف یا اس کا تأثر یا اس کا تبصرہ ایک شوہر کے حق میں بہت معنی رکھتا ہے. اس لیے کہ وہ وہی کہتی ہے جو وہ زندگی پر پاتی ہے وہ، اور یہ کسی کے سامنے کہے جانے والی بات نہیں ہے کہ لوگوں کے سامنے ایک تعریف ہو اور بند کمرے میں شوہر کے لیے ایک بات ہو. یہ براہ راست رسول اللہ سے کہی جانے والی بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کو اللہ رسوا نہیں کر سکتا. اور کئی چیزیں گنوائی وہ، کہا کہ آپ یہ کرتی ہیں، آپ یہ کرتی ہیں، کئی باتیں جو اللہ کے رسول کے جو اخلاق تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ آپ انک اللہ تصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، وہ تحمل الکل، جو لوگ اپنا بوجھ نہیں اٹھا پاتے ہیں آپ ان کا بوجھ اٹھاتے ہیں، وہ تقسیب المعدوم. حالانکہ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہ جانتی ہیں کہ آپ نے اپنا سرمایہ لگایا تھا تجارت کے لیے، اللہ کے رسول ان کے لیے بھی تجارت کر کے لایا کرتے تھے، لیکن معدوم اور جو ہے معدم دونوں الفاظ آتے ہیں، یعنی وہ شخص جو بالکل فقیر ہے وہ بھی، یا وہ شخص جو اپنے گھر والوں کو پال ہی نہیں سکتا ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک زائد وقت نکال کر کے ان کے لیے الگ سے کما کے لا کے دیا کرتے تھے. وتکسب المعدوم وتقر الضیف، مہمان نوازی رسول اللہ کی مثالی تھی علیہ الصلوۃ والسلام. یہ سب چیزیں تھیں جو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعارف میں یہ باتیں کی. ایک روایت ہے جو امام زہری رحمہ اللہ سے، جو از طریق یونس ہمیں ملتی ہے، یونس ابن اسرائیل سے، اس میں ایک زائد لفظ یہ بھی آتا ہے کہ وتصدق الحدیث، یعنی سچی گفتگو، آپ ہمیشہ سچ بولے ہیں آپ. ایک اور روایت آتی ہے جو عروہ بن زبیر رحمہ اللہ سے ملتی ہے، ان کے فرزند یعنی ہشام ابن عروہ عن ابیہ، اس طرح سے اس میں ایک اور لفظ یہ بھی آتا ہے کہ وتؤدی الامانہ. تو تقریباً یہ سات جو چیزیں تھیں وہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے اللہ کے رسول سے کہا کہ آپ ایسے اور ایسے ہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کر سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو پہاڑ پر تھے، اور ظاہر بات ہے یعنی جو قرآن مجید کا نص سے بات واضح ہے کہ شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن، یعنی رمضان کا مہینہ تھا، اور انا انزلناه في ليلة القدر، یعنی لیلہ، یعنی رات رات کا وقت تھا. وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پہاڑ سے جب گھر کو آئے تو کیا وہ رات ہی کا وقت تھا یا صبح ہو گئی تھی؟ یہ ایک بات ہے. اس سلسلے میں مصر کی ایک خاتون ہیں جو کافی بڑی عمر میں انتقال ہوا ان کا 2004 میں، یعنی عائشہ بنت عبد الرحمن الشاطی، جو بہت ہی یعنی عمدہ قلم تھا ان کا، قلمکار تھیں، کئی مطلب مباحث پر انہوں نے قلم اٹھایا ہے، تفسیر سے متعلق بھی انہوں نے لکھا ہے، اور علوم القرآن سے متعلق بھی ان کے دو رسالے میرے پاس موجود ہیں الحمدللہ، لیکن امہات المؤمنین پر بھی انہوں نے کتاب لکھی بہت عمدہ. بہت کم لوگ مطلب اس طرح کے نکات بیان کی ہیں جو آپ نے بیان کی ہیں. خواتین سے متعلق بڑی خدمات ہیں آپ کی، آپ نے جو ہے مطلب امہات المؤمنین سے متعلق یعنی بہت ہی ایک لطیف پیرائے پہ آپ نے جو ہے مطلب نکات بیان کی. آپ نے ایک نقطہ یہ بھی بیان کیا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہوئیں وہ رات ہی کے وقت میں نازل ہوئیں، بالکل رات کے آخری حصے میں، اور اسی وقت گھبرا کر کے اللہ کے رسول گھر آئے تھے، اور اللہ کے رسول نے جب اپنی اس کاروائی کو مطلب اس حادثے کو بیان کیا تو آپ جو ہے تصدیق کی ایمان لائیں. تو سب سے پہلے کائنات میں لیلۃ القدر کو پانے والی یہی خاتون نے ایسے کہا انہوں نے، یعنی عائشہ بنت عبد الرحمن الشاطی نے، یعنی پہلی جو لیلۃ القدر تھی رمضان کا مہینہ تھا، پھر جو ہے وہ سب سے پہلے پانی والی یہی تھی، یعنی ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہ. ایسے ایک نقطہ انہوں نے بیان کیا ہے واللہ اعلم.
اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا جب دل کچھ مطمئن ہوا اور اپنے دل کی پوری بات رکھ دی، اور ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا نے بہت ہی کتنی زیرک اور چالاک تھیں آپ، اور کس قدر مطلب اپنے ٹھہراؤ سے کام لیا، تسلی دینے کے بعد مزید ایک دوسرا قدم آپ نے اٹھایا کہ وہ آپ کے جو چچیرے بھائی تھے ورقہ ابن نوفل، تو ان کے پاس وہ لے کر کے گئیں. اچانک لے کر کے نہیں گئیں، کچھ روایت ملتی ہیں جسے ابن حجر نے لکھا ہے، نے بیان نقل کیا ہے، اور خاص کر حافظ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کے آغاز میں جو میں نے اس سے پہلے والی نشست میں کہا تھا، تو وہ جو ہے مطلب طواف کر رہے تھے، ورقہ بن نوفل وہاں لے جایا گیا، تو اس دوران میں جو ہے آپ سے ملاقات کروائی، مطلب جان پہچان تو اچھی سے تھی، اچھے سے، وہ کوئی بہت بڑا شہر تو نہیں تھا مکہ، اور خاندانی طور پر بھی ایک ہی تھے. تو ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ان کے پاس لے کر کے گئیں اور جا کر کے کہا کہ یعنی یبن عم اسمع من ابن اخیق، کہا کہ ان سے سنیے یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یبن اخی یعنی اخبرنی ماذا ترا، کہا کہ جو تم نے جو مشاہدہ کیا ہے، جو کیفیات جو تم نے جو ہے مطلب محسوس کی ہیں بیان کرو. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہو بہو ایک سچائی کی ایک دلیل یہ بھی ہوتی ہے کہ آدمی 10 مرتبہ بھی خبر دے تو بات وہی رکھتا ہے. جھوٹ جو ہوتا ہے وہ ایک مرتبہ کہہ سکتا ہے، دوسری مرتبہ میں کوئی چیز زائد ہو سکتی ہے، کبھی نام کی تبدیلی، کبھی مکان کی تبدیلی، کبھی ہیئت کی تبدیلی، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہو بہو جو ام المؤمنین خدیجہ سے کہا تھا وہ ساری باتیں ورقہ بن نوفل کے سامنے رکھی. ورقہ بن نوفل دیکھیے، آپ نے سننے کے ساتھ جو آپ نے تبصرہ کیا صحیح بخاری کی روایت کی روشنی میں، جو صحیح مسلم میں بھی موجود ہے کتاب الایمان میں، اس میں جو انہوں نے باتیں کی تھیں وہ 3 باتیں سامنے رکھیں اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. ورقہ بن نوفل نے پہلی بات کہی کہ جو ہے ھذا الناموس الذی نزل اللہ علی موسیٰ. الناموس یعنی الناموس کے معنی آتے ہیں السر الطیب، یعنی کوئی عمدہ بات، اچھی بات جو رازداری سے کہی جائے اس کو الناموس کہتے ہیں، اور وہی السر الخبیث ہو تو پھر وہ الجاسوس کہتے ہیں اس کو، یعنی جاسوسی طور پر کوئی رازداری میں کوئی بات کہہ کے چلا جائے کوئی آدمی، اور وہی چیز عمدگی سے کہے، اچھی بات کہے، خیر کی بات کہے، تو اسے الناموس کہا جاتا ہے. کہا کہ ھذا الناموس الذی نزل اللہ علی موسیٰ، یہ معمولی بات نہیں ہے نا، یہ بہت بڑی بات ہے جو ورقہ بن نوفل نے رسول اللہ سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری بات کہی ورقہ بن نوفل نے کہ یا لیتنی فیہا جذعن. جذعن جذعن عربی زبان میں کہتے ہیں یعنی الصغیر من البہائم، یعنی چاہے وہ اونٹنی سے متعلق ہو، چاہے وہ بھیڑ بکریوں سے متعلق، گائیں سے متعلق ہو، جو بھی اس میں جو کم عمر ہیں انہیں جزعون کہا جاتا ہے. یہاں مقصود یہ تھا آپ کے کہنے کا کہ میں کاش کہ نوجوان ہوتا، یعنی بھری جوانی میں ہوتا تو پھر ایسی صورت میں بہت نشید ہوتا آپ کے ساتھ رہنے میں. یعنی اس واقعے کے ذریعے سے جامع الاصول فی احادیث الرسول میں ابن الاثیر الجزری رحمہ اللہ اور فی قدابہ والے جو ہیں شیخ ابراہیم، انہوں نے یہ نقطہ لکھا ہے کہ جو ہے مطلب دعوت و تبلیغ کے میدان میں یعنی جوانی بہت مؤثر ہوتی ہے، جو بہت مفید ہوتی ہے اور بہت فوائد ہیں اس کے. اسی لیے ورقہ بن نوفل نے کہا کہ یا لیتنی فیہا جذعن، ہم اپنی جوانی کو واقعتاً جو ہے مطلب اللہ کے دین کے لیے لگانا چاہیے، کیونکہ ہم بڑی عمر میں وہ ایکٹیو نہیں رہتے ہیں، وہ نشیط نہیں رہتے ہیں جو فی الحال ہم اپنی اس عمر میں کر سکتے ہیں، اسی لیے اتنے اظہار تعصب کیا ہے انہوں نے. اور تیسری بات جو انہوں نے کہا کہ یعنی لیتنی اکون حیاً، میں یعنی اس وقت زندہ رہتا، یعنی اپنی ایک تمنا ظاہر کی انہوں نے کہ میں اس وقت زندہ رہتا جب اذ یخرجک قومک، جب تم کو تمہاری قوم تمہارے اس شہر سے نکال دے گی. اس کے بعد رسول اللہ کی جو کیا کیفیت تھی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو آگے بتلائیں گے انشاءاللہ. یہاں ایک سوچنے کی بات یہ ہے کہ ورقہ بن نوفل نے اتنی بڑی بات جو کہی کہ ھذا الناموس علی الفور ھذا الناموس الذی نزل اللہ علی موسیٰ، ایک حوصلہ کن بات ہے. یا لیتنی فیہا جذعن، اتنی بڑی بڑی باتیں، اور جو ہے لیتنی اکون وحیاً اذ یخرجک قومک، اتنی بڑی باتیں جو آپ نے کہی ہیں، یعنی محض آپ کی ایک زندگی کا تجربہ تھا یا ایک مستقل ایک آسمانی کتاب کی روشنی میں آپ نے یہ بات کہی ہے؟ ظاہر بات ہے ورقہ بن نوفل کی شخصیت سے واقف ہونا ضروری ہے. ورقہ بن نوفل سے متعلق جو ہے ہم پوری معلومات تو نہیں دے سکتے کہ ایک مستقل موضوع کے طور پر، لیکن خود صحیح بخاری کے جو حدیث ہے، حدیث و عائشہ جو صحیح مسلم میں بھی ہے، اس میں ورقہ بن نوفل سے متعلق جو تعارفی بات کہی گئی ہے اس میں آپ کی ایک شخصیت، آپ کا خاندان اور آپ کا نسب نامہ، اور جو ہے آپ کی علمی حیثیت،
आपका एतिकादी जो यानी मतलब मजहब था, वो मजहबी तौर पर जो एतिकाद था आपका, आपकी उम्र क्या थी, सब तफसीलात मौजूद हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा उस रिवायत को बयान करते हुए कहते हैं कि वरका बिन नौफल का जो नाम था, उनका पूरा नाम उन्होंने जिक्र किया है कि वरका बिन नौफल बिन असद बिन अब्दुल उज्जा बिन कुसैम, कुसै जो थे कुसै के खानवादे के हैं आप, यानी उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह अन्हा, और ये दोनों आपस में सगे आपस में चचेरे भाई बहन हैं। और कुसई की अगर बात करते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मुल मोमिनीन खतीजा और ये वरका बिन नौफल तीनों जाकर के वहाँ जाकर के जुड़ जाते हैं कुसई से, कुसई। तो ये जो हैं वरका बिन नौफल, ये ख़ानदानी तौर पर उम्मुल मोमिनीन खतीजा के बिल्कुल चचेरे भाई हैं और रसूलुल्लाह से कुसई से जाकर के मिल जाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वरका बिन नौफल की एतिकादी अगर बात करते हैं, एतिकादी तौर पर आपका क्या मजहब था, मतलब क्या ख्यालात थे आपके, तो इस सिलसिले में ये बात है कि जो है मतलब तारीख़ की जितनी भी कदीम किताबें हैं उसमें ये बात है, इब्न हजर ने भी तो मुफसल लिखा है रहमहुल्लाह, और मुसाब अज़ुबैरी 236 हिजरी सन वफ़ात है उनका, उन्होंने जो नसब कुरैश पर जो किताब लिखी है उसमें भी आपकी ज़िंदगी पर जब लिखा तो ये बात लिखी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले जो खालिस कुफ्र और शिर्क का जो माहौल था, वहाँ पर ऐसे दौर में भी कुछ अफराद थे जो तौहीद की तलाश में थे कि हक़ क्या है, कभी बुतों की इबादत नहीं करते थे, कभी जो है मतलब बुतों के नाम पर किया हुआ ज़ुबह ज़ुबह किया हुआ जानवर खाया नहीं करते थे, रहा मसला अखलाकियात की, झूठ नहीं बोलना वगैरह, वो सब सदाकत सब चीज़ें थीं, शिर्क की मैं बात कर रहा हूँ, जो सबसे अजीम जो है गुनाह है उससे भी ये लोग बचे हुए थे। उसमें ये था कि जो है ये चार लोग थे कुरैश के, जो एक वरका बिन नौफल थे, एक उबैदुल्लाह इब्न जहश जो उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा के पहले शोहर थे रजी अल्लाह अन्हु वरजा, और तीसरे थे उस्मान इब्न हुवैरिस, और चौथे थे जैद इब्न अम्र इब्न नुफैल। ये चारों लोग जो है मतलब मक्के में जो है आपस में एक मशवरा किया इन्होंने कि हमें एक एक एक, एक सच्चे दीन की तलाश करनी चाहिए। इस सिलसिले में उस्मान इब्न हुवैरिस वगैरह तो जो है आले गस्सान की तरफ रूम वगैरह की तरफ निकल गए, वो उनका हाल क्या है अल्लाह ही जानता है। जैद इब्न अम्र इब्न नुफैल वगैरह के सिलसिले में जो है कुछ बातें मिलती हैं, सही बुखारी में भी उनका किस्सा मौजूद है किताबुल मगाजी में, लेकिन किताब अहादीस अल-अंबिया में, लेकिन ये जो हैं यानी उबैदुल्लाह इब्न जहश और ये दोनों मक्के ही में थे और दोनों मुसलमान थे, यानी तौहीद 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 को इन्होंने कबूल कर लिया था। तो ये वरका बिन नौफल भी ऐसे ही थे जो इन्होंने जो है यानी जो है तलाश करके, यानी चूंकि ईसा अलैहिस्सलाम हालांकि व रसूलन इला बनी इसराइल सूरह आल इमरान की आयत है, ईसा अलैहिस्सलाम एक इलाकाई नबी थे दीगर अम्बिया की तरह, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात ऐसी थीं जो पूरे यूरोप में काम की, पूरे यूनान वगैरह में जो है, और चूंकि रोम की जो ताकत थी वो मिस्र में भी काम करती थी और मिस्र के ज़रिए से नीचे सूडान और हबशा में भी उन्हीं की हुकूमत काम करती थी, तो जाहिर बात है अन्नासु अला दीनी मुलूकिहिम के तहत रोम जो ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से मुतासिर था, रोम ही मिस्र पे हुकूमत करता था, रोम ही हबशा पे हुकूमत करता था, तो इस वजह से इसीलिए हम देखते हैं कि नजाशी और जो भी ईसा जो हबशा में थे सब ईसाई थे, इसलिए कि वहीं से उन्हें वो पूरे वो जो है मालूमात मिली थी। और चूंकि ये जो हबशा है ये अदन के इलाके से, यमन के इलाके से, यमन में भी काम करते थे, यमन में भी उनकी हुकूमत थी, तो वहाँ तक उनके ख्यालात पहुँचे थे, तो इस एतबार से जो ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात थी वो इन्हें मिली तो इन्होंने कबूल कर लिया। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि वरका बिन नौफल रजुलुन कद तनस्सर फिल जाहिलिया, ये सही बुखारी के अल्फाज हैं। एतकादी तौर पर आपकी जहाँ तक इल्मी शख्सियत है, लिखने पढ़ने का आपका जो माहौल था, इस सिलसिले में कहते हैं कि आप जो है काना यक्तुबुल किताब अल-इब्रानी, इब्रानी ज़ुबान भी आप सीख करके आए थे, आप गए थे मुल्क शाम वगैरह, इब्रानी ज़ुबान सीख करके आए थे, फ़काना यक्तुबुल यक्तुबु मिनल इंजील बिल इब्रानिया, इब्रानी ज़ुबान सीखा और जो है इंजील की मालूमात को, इंजील की आयात को वो अरबी ज़ुबान में लिखा करते थे। इस एतबार से आप जो है मतलब खालिस तौहीद पर कायम थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तौहीद का ऐलान किया तो आपने अलल फर इस्लाम कबूल किया, लेकिन जो है उम्र आपकी बहुत बड़ी थी कि कान शेखन कबीरन कद आमिया, यानी आपकी आंखों की बिनाई भी चली गई थी, काफ़ी बड़ी उम्र थी आपकी, इसीलिए उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह अन्हा से एक तारीख में ये भी बात मिलती है कि या आम्मी, यानी ए मेरे चाचा, चाचा नहीं थे वो, उम्र बहुत बड़ी थी तो इस वजह से एहतरामन चाचा कहा उनको, वरना आपके चचेरे भाई थे आप वो। तो ये जो है कि वरका बिन नौफल की ये एक तारुफ था सरसरी तौर पर, वरना अगर आप इनकी तफसीली मालूमात देखना चाहते हैं तो 9वीं सदी हिजरी के एक मारूफ आलिम दीन हैं बुरहानुद्दीन अल-बुकाई, बुरहानुद्दीन अल-बुकाई उनकी मारूफ किताब है
نظم الدرر فی ترتیب الآیات والسرر والسور، چار جلدوں میں، تین جلدوں میں بڑی اچھی کتاب ہے ان کی، برہان الدین البقاعی کی، 885 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. انہوں نے مستقل ایک کتاب لکھی، آپ کے صحابی ہونے پر دلالت کی وہ کتاب، اس میں انہوں نے وہی ثابت کیا ہے. کتاب کا نام ہے بذل النصح والشفقہ للتعریف بصحبت السید ورقہ، یہ کتاب انہوں نے لکھی ہے مستقل طور پر، محقق چھپی ہے، نیٹ پہ اویلیبل ہے، آپ لے کر کے پڑھ سکتے ہیں. ابھی قریب میں ایک کتاب چھپی ہے غسان عزیز حسین صاحب کی، جس میں انہوں نے کتاب لکھی ہے ورقۃ بن نوفل مبشر الرسول صلی اللہ علیہ وسلم عصرہ حیاتہ و شعرہ، اس پر کتاب ہے ان کی. اس سلسلے میں ایک بات مجھے کہہ کر کے اپنی بات ختم کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ مسلمان تھے کہ نہیں تھے، یعنی آپ نے اللہ کے رسول کی نبوت کو معلوم کر لینے کے بعد آپ پر ایمان لائے کہ نہیں لائے. اس لیے کہ ایک حیران کن بات یہ ہے کہ تاریخ و دمشق میں ابن عساکر رحمہ اللہ، 571 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اور عالمی سطح پر آپ کے بعد جتنے لوگوں نے بھی تاریخ پر کتابیں لکھیں آپ کو اپنا مصدر مانا. ابن عساکر معروف عالم دین، ابن عساکر رحمہ اللہ نے اتنی بڑی بات لکھی ہے ورقہ بن نوفل کے بارے میں، کہا کہ لا اعلم احدن قال انہ اسلم، یعنی میں اپنی ثواب دی اپنی معلومات کے اعتبار سے کسی کو نہیں جانتا کہ کسی نے ورقہ بن نوفل کے مسلمان ہونے کی بات کہی ہو، ایسی بات آپ نے کہی. ورقہ بن نوفل سے متعلق ابن الاثر الجزیری رحمہ اللہ نے ازد الغابہ فی معرفت الصحابہ میں جو ہے مطلب آپ کو صحابہ میں شمار کیا ہے. الاصابہ فی تمیز صحابہ میں ابن حجر رحمہ اللہ نے مفصل لکھا آپ کے بارے میں، اور آپ نے آغاز میں لکھا کہ امام بغوی اور ابن قانع کے نام سے معروف ہیں، اصل نام تو عبد الباقی ابن قانع، 251 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، 350 ہجری غالباً، بغداد کے عالم دین، معروف مؤرخ. اور ایک اور نام ابن السکن، جو جسے امام ابن خزیمہ، ابن حبان وغیرہ نے اپنے صحیح کی جو شرط لگائی اپنی کتابوں پر، ویسے صحیح ابن السکن معروف عالم دین. تو ابن السکن 553 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، 353 ہجری، 34 ہجری کے بغدادی عالم ہیں. ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ آپ سبھی حضرات نے یہ بات کہی ہے کہ آپ مسلمان تھے، لیکن اس آپ کے مسلمان ہونے پر جو دلالت کرنے والی جو روایات ہیں آپ کے فضائل پر، آپ کے جنتی ہونے پر کہ اللہ کے رسول نے آپ کو جنت میں دیکھا، میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، تقریباً 5-6 روایتیں ہیں، حدیث جابر، حدیث ابن عباس وغیرہ وغیرہ، سب جو ہیں مطلب ضعیف روایتیں ہیں، کسی طور پر بھی قابل حجت نہیں ہیں. سنن ترمذی میں بھی جو روایت ہے کتاب المناقب میں، کتاب الرؤیا میں، وہ بھی ضعیف روایت ہے، کسی طور پر بھی قابل حجت نہیں ہیں آپ کے جنتی ہونے سے متعلق جو روایتیں ملتی ہیں. فرق کیجیے آپ کے مسلمان ہونے پر، آپ کے فضائل پر، ظاہر بات ہے فضیلت نص سے ثابت ہونا چاہیے، وہ کوئی نص صحیح طور پر ثابت نہیں ہے، یہ بات ہو گئی ہے. لیکن جو ہے ایک مؤرخ ہیں، یعنی چوتھی صدی، تیسری صدی ہجری کے، مصعب الزبیری، نسب و قریش ان کی جو کتاب ہے، اور ان کے بھتیجے زبیر بن بکار، معروف مؤرخ، 256 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، تو ان کی جو کتاب ہے جمہرۃ النسب العرب و اخباریہا، تو یہ ابن حجر نے اس کے حوالے سے لکھا، وہ کتاب تو ہمارے پاس نہیں ہے لیکن مصعب الزبیری کی کتاب ہمارے پاس موجود ہے. اس میں زبیر ابن بکار رحمہ اللہ جو معروف مؤرخ ہیں، اور عرب مکہ میں انتقال ہوا ان کا، اور عرب کے معروف مؤرخ، اور زبیر بن عوام کی خانوادے سے ہیں آپ، تو آپ نے ایک روایت لے کر کے آئے ہیں جو یعنی ضحاک ابن عثمان کے طریق سے، وہ عبد الرحمن ابن ابی الزناد سے، اور وہ جو ہے یعنی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، عروہ بن زبیر سے، عفواً، ایک طریق انہوں نے ایک سند لے کر کے آئے ہیں. اس میں بات کیا ہے کہ عروہ بن زبیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، ایک مرسل روایت ہے، اس میں بات آتی ہے کہ جو ہے ورقہ بن نوفل وہ مکے میں ایک جگہ پر سے گزر رہے تھے جہاں بلال رضی اللہ عنہ کو، یعنی مکے کی جو گرم زمین ہے اس میں آپ کو لٹا کر کے تکلیف دی جا رہی تھی. بنو الجمح جو ہے نا، اس قبیلے کی ایک خاتون کے غلام تھے آپ، تو وہ لوگ آپ کو تکلیف دے رہے تھے، اور بلال رضی اللہ عنہ کہہ رہے تھے کہ احد اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق، تو آپ نے کہا کہ احد یا بلال، ہاں یہی حق ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یعنی اپنی توحید میں اکیلا ہے. اور جب بلال رضی اللہ عنہ کو تکلیف دی جا رہی تو آپ نے کہا کہ لئن قتلتموہ، اگر تم اس کو قتل کر دو گی، لأتخذن قبرہ حنانا. حنان کہتے ہیں ابن الحسن الجزیری رحمہ اللہ النہایۃ فی غریب الحدیث والاثر میں، کہ ای مظنۃ من الرحمہ، یعنی میں اس کی قبر کو یہی سمجھوں گا کہ یہ جنت کا حصہ ہے، یعنی یہ تو جنتی ہوں گے، یعنی مطلب یہ کہ انہوں نے توحید پر آئے ہیں، یہ اللہ کے رسول کی رسالت کو قبول کیا ہے انہوں نے. اس روایت سے متعلق ابن حجر رحمہ اللہ نے الاصابہ میں کہا ہے کہ یہ روایت ہذا مرسل جید، ایسے آپ
اپنے الفاظ کہے ہیں. تو واللہ اعلم ورقہ بن نوفل سے متعلق جو جذبات جو انہوں نے اظہار کیے اللہ کے رسول کے بارے میں, صحیح بخاری کی جو اصح الکتب بعد کتاب اللہ ہے, وہ ایک روایت کافی ہے آپ کے جذبات کو بتلانے کے لیے کہ اسلام کے تئیں آپ کے کیا جذبات تھے. رسول اللہ کے حق میں خوشخبری دینا اور آپ کے حق میں تائیدی جملے کہنا, یہ کافی ہے آپ کے مسلمان ہونے کے لیے. اس اعتبار سے آپ جو ہے انشاءاللہ ام المؤمنین خدیجہ کے ساتھ اول نمبر پر اسلام قبول کرنے والے ہیں رضی اللہ عنہ ورضا. بقیہ باتیں جو اللہ کے رسول کے ساتھ کیا حادثات ہوئے اور کچھ انشاءاللہ ایک آدھ نشست میں یہ باتیں ہم ختم کر دیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے کل معاونین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.